ناچیز اختر منیر کا تمام سامعین السلام علیکم. کافی ٹائم ہو گئے تھوڑی محبت مہربانی بحثیت استاد میں بھی حاضری دینا چند منٹ جی ڈیوٹی دے سمجھائے مہربانی توجہ اور خصوصاً میں ملک اسد صاحب ملک فیروز صاحب باہر تو آئے مہمان ہمدرد سنا محمود خان شکریہ ادا کرنا تو ساری محفل کے بیٹھے اور اپنا قیمتی ٹائم کٹ گیا انہوں نے مہربانی اور ہمدرد سلام فرمائش دیتے حالانکہ پروگرام میرا کچھ ہو رہا ہے انہوں کی فرمائش کے سب سے پہلے میں اپنا گانا بہت چنڈوری کا پتنا تو جوڑا جناب کی خدمت پیش کر نام تیرا زبان ہمارا